میری اولاد وچوں میری اولاد وچوں اللہ تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی اولاد نو چن لیا ہے سارے جہان چوں پر یہ نہ کہی میری اولاد جو میری پیروی کرے وہ بات نہیں وہ بھی میرے وچوں ہے تے جے میری اولاد جو میری نافرمانی کرے میرے وچوں ہوئی وہ تو کیا تو رہ کر جو کوئی مت صحیح نے جو کوئی پیروی کرے پس وہ اس سے ہے اس کی اہل سے ہے اس کی اولاد سے ہے اس کی اہل سے ہے اس کی آل سے ہے اس کی قربان سے ہے جو کوئی اس کی اولاد سے اس کی نافرمانی کرے وہ اس سے نہیں ہے جو کہ اس کی اولاد سے اس کی نافرمانی کرے اس سے نہیں ہے جو کوئی غریب علیہ السلام کی اولاد سے اس کی پیر بھی گئے پس وہ اس کی آر سے ہے وہ اس کی اہل بیت سے ہے وہ اس کی قربان سے ہے
اللہ تعالیٰ پکے مومنوں کو ولی ہے, جن کا اللہ تعالیٰ ولی ہے وہ پکے مومن, جن کا بھی اللہ تعالیٰ ولی ہے وہ پکے مومن ہے, جس طرح انبیاء علیہ السلام مطلب حاکم بنا لیتا ہے. حضرت تشریف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نزدیک تر وہ لوگ ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نزدیک تر وہ لوگ ہیں, حضرت ابراہیم ان لوگوں کو نزدیک سمجھتا آپ دے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب تر وہ لوگ ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نزدیکی وہ لوگ ہیں, قریبی وہ لوگ ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار ہیں, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار ہیں, جو ان کی اتباع کرتے ہیں, جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں, جو ان کی پیروی کرتے ہیں, جو آپ کی سنت پر چلتے ہیں, جو آپ کی ملت پر چلتے ہیں, جو لوگ ایمان میں مضبوط ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کی تصدیق کرتا ہے اور یہ لوگ پکا ایمان لائے ہیں, یعنی ان کی پکا یہ ایمان لائے تو اللہ تعالیٰ ان کا ولی ہے, یعنی ان کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام اور دوسرے بہت سے پیغمبر علیہ السلام اور یہی اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ تین نبی گزرے ہیں, ان کے بعد پھر حضرت یوسف علیہ السلام آئے ہیں, حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام, چار ہوں اور دوسرے بہت سے پیغمبر ہے وہ بھی ہے نا, تو دوسرے بہت سے پیغمبر علیہ السلام یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کے وچ ہی نا, پھر یہ نبی ہے اللہ تعالیٰ کے, یہ نبی اور یہ نبی علیہ السلام سب لوگوں سے کریم تر ہیں, کیونکہ یہ نبی کی اقدامات کرتے ہیں, عقائد کرتے ہیں, یہ سب لوگوں سے کریم تر ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد تو بہت ہے لیکن یہ سب ایمان میں پکے اور معصوم لوگ ہیں, اب لوگ ایمان اولاد تو بہت ہے لیکن یہ لوگ نکلے ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ سب ایمان میں پکے اور معصوم لوگ ہیں, ان لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت خوب پیروی, بہت خوب پیروی کی, جس پیروی کی اللہ تعالیٰ بھی قریب کرتا ہے, یہ سب لوگوں سے زیادہ قریب کر, یہ سب لوگوں سے زیادہ قریب کریں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریبی ہیں, اللہ تعالیٰ کے قریبی ہیں, اللہ تعالیٰ کے مقرب ہے, اللہ تعالیٰ کے قربان ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قربان ہے, اللہ تعالیٰ ایسے مومنوں کا ولی ہے, یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں, اللہ تعالیٰ ایسے اتباع کرنے والوں کے ولی ہیں, یہ سب لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے بہترین ہیں, ان لوگوں نے قرابت میں اللہ تعالیٰ کی سند حاصل کر لی ہے, ان لوگوں نے اتباع میں اللہ تعالیٰ کی سند حاصل کر لی ہے, ان لوگوں نے ایمان میں اللہ تعالیٰ کی سند حاصل کر لی ہے, ان لوگوں نے ولایت میں اللہ تعالیٰ کی سند حاصل کر لی ہے, یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریبی لوگ ہیں, یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آل علیہ السلام ہیں, یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اہل بیت علیہ السلام ہیں, انہوں نے اللہ تعالیٰ کی سند حاصل کر لی ہے, انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سند حاصل کر لی ہے, انہوں نے قرآن پاک کی سند حاصل کر لی ہے, قرآن پاک بھی جو آ گیا حاصل کر لی ہے, یہ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریبی ہیں, دوسری اولاد سے زیادہ دوسرے لوگوں سے زیادہ اتباع کا اتباع کی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح معصوم, ان کی پیروی مکمل ہے, کوئی نقص نہیں ان کی, انبیاء علیہ السلام کی پیروی مکمل ہوتی ہے, کوئی نقص نہیں ہوتا, جو نقص کے بغیر پیروی کرتا وہ نبی علیہ السلام, نبی کا نبی علیہ السلام ہے, ان کی پیروی مکمل ہے, کوئی نقص نہیں ہے, ان کا اتباع بھی, ان کا ایمان بھی, ان کی ولایت بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسی ہے, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا فرمان ہے اور اللہ تعالیٰ کی تصدیق ہے کہ جس نے میری پیروی کی فاصل مجھ سے ہے, میری اہل بیت سے ہے, میری آل علیہ السلام سے ہے, میرا قریبی ہے, میرا نزدیکی ہے, میرا پکا دوست ہے, اللہ تعالیٰ کا پکا دوست ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح معصوم, سورت 27 نمبر آیات, وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا الا من آمن وعمل صالحا, تمہارے مال نہیں, وما اموالکم نہیں مال تمہارے, ولا اولاد
بلتی یہ جو ہے تو کر دے گو تم کہ غربت کرے یا غریب کرے تم کو اندنا ہمارے نزدیک نزدیک کرنے کا اللہ مگر من آمنا ان میں سے جو پکا ایمان لایا وہاں میرا سارن اور جس نے اچھی طرح پیروی کی جو اور نیک عمل کیا وہ میرے نزدیک ہی ہیں اور نماز تمہارے اور نام قرآن تمہاری جو نزدیک ہے تم کو نزدیک ہمارے نزدیک کرنے کا مطلب جو شخص ایمان لائے اور عمل کرے اچھے یہ نزدیک کر سکتا ہے تشریف اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ لوگ ہیں جو پکا ایمان لائے اور عمل صالح کرے یہی اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہیں یہی اللہ تعالیٰ کے قریب ہیں عمل صالح اللہ تعالیٰ کی خوشی و خضوع کے ساتھ عبادت اور پکا ایمان ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم الفاطمہ تو بزت منی الحسین و منی بانا من الحسین یا علی انت منی بمنزلہ ہارون من موسیٰ یا علی انت منی بانا من کا یہ حدیثیں تو ہیں لیکن ان کو سمجھنا بہت مشکل بالکل صحیح یہ ستا